علی علی ہائے علی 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 ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی ہائے علی علی مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے جو دین کا رہبر تھا سر ان کا دو پارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے مولا کی شہادت کی جب گھر میں خبر آئی غش آ گیا فیضہ کو کلثوم بھی گھبرائی سر پیٹ کے بابا کو زینب نے پکارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے روتے ہوئے مسجد میں حسنین ہوئے داخل دیکھا کی ہے گھیرے میں پابند رسن کات بولے میرے بابا کو کس جرم میں مارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے دل پھٹ گیا صدمے سے جب حال زبوں دیکھا بحالت غش بابا کو غرق لہو دیکھا حسنین نے گھبرا کے امامہ اتارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے رمضان کی حرمت کا کچھ بھی نہ خیال آیا محراب عبادت میں ملعون نے تڑپایا حسنین یہ کہتے ہیں اب کون ہمارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے ماں چھوڑ کے دنیا سے پہلے ہی سدھاری ہے اس سخت مصیبت میں اب آپ کی باری ہے بتلائیے دنیا میں اب کون ہمارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا بہتا ہوا دھارا ہے بابا نہ رہے زندہ اب جائے کہاں زینب کلثوم کو لپٹا کے کرتی ہے بیان زینب ہم بے کس و مضطر کا اب کون سہارا ہے مسجد میں نمازی کو تلوار سے مارا ہے زخمی ہے علی خون کا
बहता हुआ धारा है। रोने की सदा जाती है आलम इमका ताक, वो जर्ब के लम्हों से 21वीं रमजा तक। किस कुर्ब में मौला ने दो रोज गुजारा है। मस्जिद में नमाजी को तलवार से मारा है। जख्मी है अली खून का बहता हुआ धारा है। मजहर ये बिने मुल्जिम से पूछे कोई जाकर, तुम एक मुसलमान हो जुर्रत ये हुई क्यों कर। जो तेरा खलीफा था तूने उसे मारा है। मस्जिद में नमाजी को तलवार से मारा है। जख्मी है अली खून का बहता हुआ धारा।